یہ ترنگا بدن پر لپیٹے ہوئے ایک دن اس زمین میں اتر جائیں گے۔ موت سے خوف دیتا ہے کیوں، موت جس روز آئے گی مر جائیں گے۔ مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے گزر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے۔ کسی کا